अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रात मोहतरम, आज हम इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल अपनी इस मुख्तसर सी वीडियो में वसीले के बारे में जानेंगे, कुरान और हदीस की रोशनी में कि आखिर वसीला क्या होता है, वसीला का लुग़वी और इस्तिलाही माना, शरई मफ़हूम उसका क्या है, साथ ही साथ वसीले के बारे में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मुक़द्दस में क्या फ़रमाया है, साथ ही साथ वसीले के बारे में हम सब के आका व मौला हुज़ूर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फ़रमाया है। ऐसी बहुत सारी बातों के बारे में अपनी इस मुख्तसर सी वीडियो में हम जानेंगे। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, और अगर हमारे मोहम्मदी चैनल पर नए आए हो तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएं ताकि इस तरह की तमाम इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ आप तक ज़रूर पहुँचे। हज़रात मोहतरम, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मुक़द्दस में सूरह माइदा में वाज़ेह लफ्ज़ों में इरशाद फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तक़ुल्लाह वब्तग़ू इलैहिल वसीला वजाहिदू फ़ी सबीलिही लअल्लकुम तुफ़्लिहून। ऐ ईमान वालो, अल्लाह से डरो और उसकी बारगाह में वसीला तलाश करो और उसके रास्ते में मुजाहिदा करो ताकि तुम फलाहयाब हो जाओ। हज़रात मोहतरम, इसमें अल्लाह ने यह वाज़े कर दिया कि अल्लाह का क़ुर्ब हासिल करने के लिए, अल्लाह के मुक़र्रब बंदा बनने के लिए, अल्लाह का वली बनने के लिए और तमाम के तमाम नेक आमाल को करने के लिए, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का जो हमें वसीला है, हम उसके बग़ैर अल्लाह के क़ुर्ब को कभी भी हासिल नहीं कर सकते। हज़रात मोहतरम, इसी के बारे में अल्लाह ने ये वाज़ेह तौर पर फरमा दिया कि ईमान वालो, अल्लाह से डरो और उसके बारगाह में वसीला तलाश करो। हज़रात मोहतरम, वसीला का लुग़वी और शरई मफ़हूम क्या है, ज़रा वो भी समाअत कर लें। अल्लामा हुसैन बिन मोहम्मद राग़िब अस्फ़हानी कहते हैं कि किसी चीज़ की तरफ रग़बत के साथ पहुँचना यह वसीला है। इसी तरह अल्लामा जौहरी की सिहा जिल्द 5 सफ़ा 185 पर है कि रग़बत के साथ जिस चीज़ से किसी का क़ुर्ब हासिल किया जाए वो वसीला है, और उस अमल को लुग़त में तवस्सुल कहा जाता है। हज़रात मोहतरम, इसी तरह जिस चीज़ के ज़रिए बरज़ाओ रग़बत अल्लाह ताला का क़ुर्ब हासिल किया जाए, शरीयत की इस्तिलाह में उसका नाम वसीला है और उस अमल को तवस्सुल शरई कहा जाता है। इसी तरह इस माने में एक दूसरा लफ्ज़ भी बहुत इस्तेमाल होता है जिसका नाम है इस्तिग़ासा, जिसके माने किसी से मदद तलब करना, या ये भी है, यानी दोनों लफ्ज़ इसमें इस्तेमाल होता है। ये भी अपनी हकीकत के लिहाज से दरअसल तवस्सुल ही है। मज़कूरा बाला आयात करीमा में वसीला तलाश करने का हुक्म दिया गया और उसमें वारिद लफ्ज़ वसीला जो है वो आम है, जो आमाल सालिहा और नुफूस क़ुदसिया दोनों को शामिल हैं। इस आयत करीमा में इस बात की जानिब कोई इशारा भी मौजूद नहीं है कि अगर मक़बूलाने बारगाह इलाहिया को वसीला बनाया जाए तो उनका बाक़ायदे हयात ज़ाहिरी होना ज़रूरी है, यानी वो इस दुनिया हयात, यानी इस दुनिया में वो ज़िंदा हों या वफ़ात उनकी हो गई हो, यानी पर्दा कर गए हो, बहर सूरत किसी अल्लाह वाले को वसीला बनाना बिला शक व शुबा जायज़ है। यानी अल्लाह की बारगाह में कोई मकबूल बंदा है, कोई अल्लाह का वली है, और वली से भी बड़ा मकाम नबी अगर कोई है, या सहाबी, ताबई, तबे ताबई, सल्फ़े सालिहीन या औलियाए किराम हैं, उनको वसीला बनाया जाए तो उनकी ज़िंदगी में या उनकी ज़िंदगी के बाद बहर सूरत इसमें कोई भी हर्ज नहीं, बल्कि लफ्ज़ वसीला अपनी उमूमियत के लिहाज से जहाँ आमाल सालिहा और औलिया अल्लाह दोनों को आम है, वहीं ज़िंदा और विसाल याफ्ता दोनों औलिया इकराम को शामिल हैं। और जब तक तख़सीस पर कोई दलील शरई मौजूद हो, यानी जब तक कोई ऐसी दलील शरई मौजूद हो ना, तब तक कुरान करीम के ज़ाहिरी पर अमल करना ज़रूर, यानी जब इसके लिए कोई ऐसी दलील आ जाए कि हम औलियाए किराम या हयात वाले औलियाए किराम या वफ़ात वाले औलियाए किराम, ऐसा कुरान में कुछ भी हुक्म नहीं है, तो जब तक इसके लिए कोई अलग से दलील ना आ जाए तब तक कुरान के ज़ाहिरी माना जो उसका है उसी पर अमल करना ज़रूरी है, और ज़ाहिर से इन्हिराफ जो है वो जायज़ ही नहीं है। एक दूसरे मकाम पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सूरह इसरा में वाज़ेह लफ्ज़ों में इरशाद फरमाया, उलाइकल लज़ीना यदऊना यब्तगूना इला रब्बिहिमुल वसीलता अय्युहुम अक़रबु, जिन्हें ये लोग पूजते हैं वो अपने रब की बारगाह तक पहुँचने का
قریب ترین وسیلہ تلاش کرتے ہیں۔ یہاں بھی لفظ وسیلہ عام ہے اور کسی دلیل شرعی کے بغیر نہ اس کو اعمال صالحہ سے خاص کر دینا درست ہے اور نہ ہی قرآن کریم کے الفاظ عام پر عمل کرنا، عمل جو ہے اس کو ترک کر دینا یہ صحیح ہے۔ حضرات محترم، اب وسیلے کے بارے میں صحابہ کرام کا کیا معمولات تھے اور احادیث یعنی حضور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام کی اس پر کیا فرمان ہے وہ اب ذرا سماعت کریں۔ حضرات محترم، حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ جب قحط پڑتا تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عباس بن عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے وسیلے سے بارش کی دعا کرتے اور وہ جو ہے وہ یہ کہتے تھے کہ اے اللہ، ہم پہلے اپنے نبی کے وسیلے سے دعا کرتے تھے تو ہمیں تو بارش سے سیراب کرتا تھا، اب ہم اپنے نبی کے چچا عباس بن عبد المطلب کے وسیلے سے دعا کرتے ہیں، ہمیں بارش سے سیراب فرما۔ حضرت انس فرماتے ہیں کہ ان کو بارش سے سیراب کیا جاتا تھا، ان کی دعائیں قبول ہوتی تھیں۔ حضرات محترم، اسی طرح حضرت عثمان بن حنیف رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ ایک نابینا اللہ کے رسول کی بارگاہ میں حاضر ہو کر عرض گزار ہوئے کہ اللہ سے دعا فرمائیں کہ مجھے بینائی عطا فرما دے، یعنی میری آنکھوں کی روشنی آ جائے۔ ایسے بہت سارے معجزات ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی کتابوں میں بھرے پڑے ہیں۔ کوئی بغیر آنکھ کا آتا ہے، آنکھ والا بن کے چلا جاتا ہے، کوئی غریب لاچار مجبور آتا ہے، مالدار بن کر جاتا ہے۔ ایسے کتنے سارے معجزات ہیں ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے۔ انہی میں سے ایک یہ ہے کہ ایک ایسے صحابی جو نابینا تھے، یعنی ان کو دکھائی نہیں پڑتا تھا، وہ اندھے تھے، اللہ کے رسول کی بارگاہ میں حاضر ہو کر عرض گزار ہوئے کہ اے اللہ، یعنی اللہ سے دعا فرمائیں، اے اللہ کے رسول آپ اللہ سے دعا فرمائیں کہ مجھے اللہ رب العزت بینائی عطا فرما دے، میری آنکھوں کی روشنی واپس آ جائے۔ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ اگر تم چاہو تو صبر کر لو اور صبر تمہارے لیے بہتر ہے۔ نابینا شخص نے عرض کیا آپ دعا فرما دے۔ ایک روایت میں ہے کہ میرے پاس کوئی راستہ دکھانے والا نہیں ہے، اس لیے میرے لیے تکلیف جو ہے یہ دشوار گزار ہے۔ یہ سن کر آپ نے یہ حکم دیا کہ اچھی طرح وضو کر لو اور 2 رکعات نماز ادا کرو اور پھر یہ دعا کرو۔ کیا دعا تھی؟ وہ دعا مسند احمد کی روایت ہے، وہ دعا یہ تھی کہ اے اللہ، میں تیرے نبی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نبی رحمت کے وسیلے سے تیری طرف متوجہ ہوتا ہوں اور تجھ سے سوال کرتا ہوں، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یا محمد، میں آپ کے وسیلے سے اپنی اس حاجت میں اپنے رب کی طرف متوجہ ہوتا ہوں تاکہ میری حاجت پوری ہو، اے اللہ میرے متعلق ان کی شفاعت قبول فرما۔ حضرات محترم، اس حدیث میں ایک تو یہ واضح کیا گیا کہ وسیلہ جو ہے صحابہ کرام بھی باضابطہ لگاتے تھے، یہ جو ہے روایت یہ مسند احمد کی روایت ہے۔ اب اس میں ایک اور نقطہ ہے، ذرا آپ غور کریں گے تو اس میں نقطہ وہ آپ کو دکھے گا۔ وہ نقطہ یہ ہے کہ اس میں اللہ کے رسول نے دعا مانگنے کا سب سے بیسٹ طریقہ جو ہے وہ بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا۔ ہم اگر شکایت کرتے ہیں کہ ہماری دعا قبول نہیں ہوتی تو ہم سنت نبوی یعنی آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی اس فرمان کے تحت ہم دعا مانگے۔ ہمارے رب نے، ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہ تعلیم دی کہ دعا کیسے مانگی جائے۔ سب سے پہلے اس کے لیے اچھے سے وضو کریں، پھر 2 رکعت نماز پڑھیں، 2 رکعت نفل نماز پڑھ کے پھر اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا مانگے، اپنی اس جائز دعاؤں کے لیے، جائز خواہشوں کے لیے دعا مانگے اور آقا صلی اللہ علیہ وسلم سے وسیلہ لگائے، آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا وسیلہ لگائے کہ اے مولا، اپنے محبوب کے صدقے میں، اپنے محبوب کے وسیلے میں میری ان دعاؤں کو قبول فرما۔ اور اگر ان وسیلوں کو اور اس طریقے سے ہم دعا مانگیں گے تو انشاءاللہ عز و جل اللہ نے چاہا تو اس کے حبیب کے صدقے میں ہماری دعائیں ضرور قبول ہوں گی۔ حضرات محترم، اسی طرح جب اس صحابی نے اس طرح کی دعا کی، اس حدیث کو ابن ماجہ نے ابو اسحاق کے حوالے سے کہا کہ یہ حدیث صحیح ہے۔ اسی طرح امام حاکم، ابن حجر، حیثمی اور حافظ منذری نے بھی کہا ہے کہ یہ حدیث صحیح ہے۔ اسی طرح امام ذہبی نے بھی امام حاکم کی تائید کرتے ہوئے اس حدیث کو صحیح قرار دیا۔ حضرات محترم، اب یہاں پر حضرت سیدنا عثمان بن حنیف رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ اب ان کا کیا ہوا وہ صحابی کا، ذرا وہ بھی سماعت کر لیں۔ تھوڑی دیر بعد وہ صحابی خود اپنے آنکھوں سے دیکھتے ہوئے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوئے اور ان کی آنکھوں کی روشنی واپس آ چکی تھی۔ ایسے کتنے سارے معجزات ہیں
ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں طریقہ بتایا، ہمیں آقا کے ہر فرمان پر، ہمارے رب کے ہر فرمان پر ہمیں عمل کرنا ہے، یہی ہمارے لیے زندگی ہے، اور اگر ہم اس سے باہر نکلتے ہیں تو وہ موت کے سوا کچھ نہیں ہے۔ حضرات محترم، اسی طرح حضرت سیدنا عثمان بن حنیف رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ ایک شخص حضرت عثمان بن عفان کے زمانے میں ان کے پاس اپنی کسی حاجت کے لیے بار بار آتا تھا، اور حضرت عثمان ان کی طرف توجہ نہیں دیتے تھے، ان کی حاجت پوری نہیں کرتے تھے۔ چنانچہ اس شخص نے عثمان بن حنیف سے ملاقات کر کے اپنی پریشانی کا اظہار کیا، تو انہوں نے اس سے فرمایا کہ وضو کرو، پھر مسجد جا کر 2 رکعت نماز ادا کر کے یہ دعا کرو۔ وہ دعا جو ہے وہ تھوڑا لمبی ہے، وہ دعا کیسی ہے اب اس کا ترجمہ میں آپ کو بتاتا ہوں دعا کیا ہے۔ دعا یہ ہے کہ اے اللہ، میں تجھ سے اپنے نبی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے سوال کرتا ہوں اور تیری طرف متوجہ ہوتا ہوں۔ یا محمد، بلا شبہ میں آپ کے وسیلے سے آپ کے رب کی طرف متوجہ ہوتا ہوں تاکہ وہ میری حاجت پوری فرما دے۔ پھر اپنی حاجت ذکر کرو۔ حضرت عثمان بن حنیف نے اس صحابی سے کہا کہ اس کے بعد جب یہ دعا پڑھ لو اس کے بعد پھر اپنی حاجت ذکر کرو۔ چنانچہ وہ شخص چلا گیا اور اس نے ایسا ہی کیا جیسے عثمان بن حنیف نے اس سے بتایا تھا۔ پھر وہ شخص حضرت عثمان غنی کے در پر حاضر ہوا تو دربان آیا اور اس کا ہاتھ پکڑ کر ان کے پاس لے گیا اور ان کے ساتھ چٹائی پر بٹھایا۔ انہوں نے پوچھا کہ تمہاری کیا حاجت ہے؟ اس نے اپنی حاجت کو بیان کیا۔ حضرت عثمان غنی نے اس کی حاجت پوری کر دی۔ پھر انہوں نے فرمایا جب بھی تمہیں کوئی حاجت ہو تو ہمارے پاس آ جانا۔ اس کے بعد وہ جب حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس لوٹا تو عثمان بن حنیف سے اس کی ملاقات ہو گئی۔ اس نے عرض کیا اللہ آپ کو بہترین جزا عطا فرمائے، عثمان میری طرف توجہ نہیں دیتے تھے اور میری حاجت پوری نہیں کر رہے تھے، یہاں تک کہ آپ نے ان سے میری سفارش کر دی۔ یہ سن کر حضرت عثمان بن حنیف نے فرمایا میں نے تمہارے بارے میں ان سے کوئی سفارش نہیں کی، بلکہ معاملہ یہ ہے کہ میں اللہ کے رسول کی بارگاہ میں حاضر تھا۔ آپ کی بارگاہ میں ایک نابینا شخص آیا اور بینائی چلے جانے کی شکایت کی، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے فرمایا چاہو تو صبر کر لو۔ اس نے کہا یا رسول اللہ میرے پاس کوئی راستہ دکھانے والا نہیں، اس لیے یہ تکلیف میرے لیے دشوار گزار ہے۔ اللہ کے رسول نے اس سے فرمایا کہ وضو کر کے 2 رکعت نماز ادا کرو، پھر یہ دعا کرو۔ عثمان بن حنیف فرماتے ہیں کہ اللہ کی قسم اس سے پہلے کہ ہم جدا ہوتے اور کوئی طویل گفتگو ہوتی، وہ شخص ہمارے پاس جو ہے یعنی جس کی آنکھ نہیں تھی، جو نابینا تھے، وہ شخص ہمارے پاس اس حال میں آیا کہ گویا ان کی آنکھوں میں کوئی کبھی تکلیف تھی ہی نہیں۔ حضرات محترم، اسی طرح اس حدیث کو طبرانی اور حاکم نے صحیح قرار دیا ہے۔ اسی طرح حافظ ذہبی نے حاکم کی تائید کی ہے اور ان کی تصحیح کو حیثمی نے مجموع الزوائد میں اور حافظ منذری نے ترغیب اور ترہیب میں ذکر کیا ہے۔ حضرات محترم، اسی طرح پہلی حدیث میں اللہ کے رسول کو آپ کی حیات ظاہری میں وسیلہ بنانے اور غیر نبی کو ان کی حیات ظاہری میں وسیلہ بنانے کے عمل کا صراحتاً ذکر ہے، لیکن اس حدیث میں اس بات کی کوئی صراحت نہیں ہے کہ نبی یا غیر نبی کی حیات ظاہری کے بعد ان سے توسل نہیں کیا جا سکتا، بلکہ اس میں مطلقاً توسل کا ثبوت ہے جو حیات ظاہری اور بعد وفات دونوں کو عام ہے۔ حضرات محترم، اسی طرح دوسری حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک نابینا کو شفا یابی کے لیے، ایک ایسے انسان کو، ایک ایسے صحابی کو جن کی آنکھوں میں روشنی نہیں تھی، یعنی وہ اندھے تھے، ان کی آنکھوں کی شفا یابی کے لیے، روشنی کے لیے ایک عمل بتایا جس میں آپ کی ذات مبارکہ کو وسیلہ بنانے کا ذکر ہے۔ بعد میں اس حکم کو آپ نے منسوخ نہیں کیا اور نہ کہیں اس بات کی کوئی صراحت ہے کہ یہ حکم اس شخص کے ساتھ یا آپ کے حیات ظاہری کے ساتھ خاص تھا۔ لہذا مومنین کے لیے قیامت تک مسلمانوں کے لیے یہ حدیث قابل عمل ہوگی، اور آج بھی اگر کوئی مسلمان حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا وسیلہ لگاتا ہے اور حضور کے وسیلے سے دعا کرتا ہے تو بلا شک و شبہ یہ جائز ہے، بلکہ ایسا عمل ہے جو صحابہ، تابعین، تبع تابعین اور سلف صالحین کا عمل رہا ہے، یہ وہی عمل ہے، اور ہم اہل سنت ان کے راستے، ان کے بتائے ہوئے طریقے پر ہمیشہ چلتے رہے ہیں، اور قیامت تک انشاءاللہ عز و جل صحابہ، تابعین، تبع تابعین، سلف صالحین اور اولیاء کرام کے راستے پر انشاءاللہ عز و جل ہمیشہ چلتے رہیں گے۔ حضرات محترم، اسی طرح تیسری حدیث میں دوسری حدیث والے واقعے
वाक़या का इयादा है। अलबत्ता इसमें इस बात की सराहत है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात ज़ाहिरी के बाद हज़रत उस्मान बिन अफ़्फ़ान के अहद में हज़रत उस्मान बिन हनीफ़ ने एक परेशान हाल शख्स को अल्लाह के रसूल के वसीले से हाजत बरारी वाले तरीके को इख्तियार करने का मशवरा दिया। इस हदीस से इस बात की वजाहत होती है कि एक सहाबी रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक सहाबी रसूल ने हुजूर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल के बाद आपको या मोहम्मद कह कर पुकारने का अकीदा रखा और दूसरों को मुसीबत में ऐसा करने की तालीम भी दी। यूं ही ये भी मालूम होता है कि बाद विसाल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका से तवस्सुल वसीला अगर आज भी हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कोई लगाता है तो बिला शक व शुबा ये दुरुस्त है और ये सहाबा का अमल रहा है। इसलिए हम ये बिला शक व शुबा कर सकते हैं जो ऐसा कहता है कि नबी के वसीला नहीं लगा सकते या माज़ल्लाह नबी मरकर मिट्टी में मिल गए या नबी में और एक आम इंसान में ऐसा ही फ़र्क है जैसे कि एक आम इंसान है वैसे ही माज़ल्लाह सुम्मा माज़ल्लाह हमारे नबी हैं। ऐसा इंसान जाहिल गुमराह और बदमज़हब है और ऐसा इंसान जो हमारे नबी की शान में गुस्ताखी करे वो इंसान काफिर है। हज़रात मोहतरम इसी तरह यहाँ पर एक बात मैं और आपको ज़िक्र करता चलूँ कि कुरान और सही अहादीस में तवस्सुल का सबूत मौजूद होने की वजह से ही सल्फ़ से लेकर खल्फ़ तक चंद लोगों को छोड़कर अंबिया और सालिहीन से उनकी हयात में और वफ़ात के बाद वसीले लेने का जवाज़ और इस्तेहबाब पर इत्तफ़ाक़ रहा है। चुनांचे जिन लोगों ने तवस्सुल के जवाज़ और इस्तेहबाब का कौल किया उनमें इमाम शाफ़ई, इमाम अहमद बिन हम्बल, इमाम मालिक, इमाम अबू हनीफ़ा, इमाम नवी, हाफिज़ इब्न हजर अस्क़लानी, हाफिज़ इब्न हजर हैतमी, इमाम अबू बकर बैहक़ी, इमाम हाकिम, इमाम क़स्तलानी, इमाम इब्न जौज़ी, क़ाज़ी अयाज़ मालिकी, हाफिज़ अली बिन अब्दुल काफ़ी सुबकी, हाफिज़ इब्न कसीर, इमाम अब्दुल्ला क़ुर्तबी और इसी तरह हाफिज़ अब्दुल बाक़ी ज़रक़ानी, मुल्ला अली क़ारी, क़ाज़ी शौक़ानी और उनके अलावा सैकड़ों मुहद्दिसीन, फ़ुक़हा और अहलुल्लाह शामिल हैं जिनका ये हमेशा से ये अक़ीदा रहा है कि अल्लाह के रसूल को बिला शक व शुबहा वसीला अल्लाह के नबी का अगर कोई करता है तो बिला शक व शुबहा जायज़ है। इसी तरह आज भी अगर कोई वसीला आज के ज़माने में भी हमारे नबी का या फिर औलियाए किराम का लगाता है तो बिला शक व शुबहा ये जायज़ है। अल्लाह ताला हम सब को अंबिया व सालिहीन और उसके अलावा और आमाले सालिहा की बरकत से कुरान और सुन्नत की पैरवी की हमें तौफ़ीक़ अता फ़रमाए और वो तमाम के तमाम काम करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए जिसका हुक्म हमारे रब ने हमें दिया है और साथ ही साथ नफ्स व शैतान की इत्तबा से क़यामत तक हमें महफूज रखे। आमीन आमीन या रब्बल आलमीन। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर हमारे मोहम्मदी चैनल पर नए आए हो तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएँ ताकि इस तरह की तमाम इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ आप तक ज़रूर पहुँचे। आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल पर जितनी भी वीडियोज़ हैं आप ख़ुद भी देखें, अपने दोस्तों, अहबाब, रिश्तेदार और मिलने जुलने वालों को भी ज़रूर शेयर करें ताकि इस तरह की तमाम इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ आप तक ज़रूर पहुँचे और सवाब जारिया की सूरत में क़यामत तक आपको इसका सवाब मिलता रहे। आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल पर दर्स कुरान, दर्स हदीस, सुन्नत नबवी जैसे हर टॉपिक पे हमारे चैनल पर वीडियोस मौजूद है। आप हमारे मोहम्मदी चैनल में जाएं, प्ले लिस्ट में जाके बहुत सारी उसमें प्ले लिस्ट है। आप जिस टॉपिक पर वीडियोस देखना चाहते हैं उसमें जाइए। अंबियाए किराम के बारे में हज़रत आदम से लेकर बहुत सारे अंबियाए किराम के बारे में अब तक मैंने उसमें ज़िक्र कर दिया और अभी भी ये हमारा प्रोग्राम आदम से मोहम्मद तक चल रहा है जिसमें अभी हम हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के बारे में जान रहे हैं, उसके बाद हज़रत सुलेमान और यके बाद देख रहे बकिया अंबियाए किराम के बारे में जानते हुए आखिर में हम अपने आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में भी जानेंगे। तो उस पर जाइए, हर टॉपिक पर उस पर वीडियोज़ मौजूद है, ख़ुद भी देखें, अपने दोस्तों, अहबाब और रिश्तेदारों तक भी ज़रूर शेयर करें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।